مقصد حیات کیا ہے آپ بلانا فرمائیے گا. بسم اللہ. اصل میں زندگی میرے مولا علی کی بلا ہے. سبحان اللہ کیا کہنے. اصل میں زندگی ہے, اصل میں زندگی میرے مولا علی کی بلا ہے. اصل میں زندگی مالک اشتر, ابو ذر, سلمان, امیر مختار, سب کا مقصد حیات اسی. اصل میں زندگی میرے مولا علی کی ولا ہے, اسی آرزو میں کٹی زندگی, کوئی تو مجھے آزمائے کبھی, اسی آرزو میں کٹی زندگی, کوئی تو مجھے آزمائے کبھی, وہ آئے کبھی میں بھی سولی چڑھوں, میرا عشق بھی رنگ لائے کبھی. میں سمجھتا مار آپ کے سامنے, وہ آئے کبھی میں بھی سولی چڑھوں, میرا عشق بھی رنگ لائے کبھی, اب تو اس موت میں, اب تو اس موت میں زندگی سے بھی بڑھ کر مزہ. مزہ کیوں ہے؟ کیونکہ جیسے آنکھ بند ہوئی سامنے مولا علی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. زندگی سے افضل ہے نا کہ بے شک بے شک بے شک. کیا کہنا ہے. اسی آرزو میں کٹی زندگی, کوئی تو مجھے آزمائے کبھی, وہ آئے کبھی میں بھی سولی چڑھوں, میرا عشق بھی رنگ لائے کبھی, اب تو اس موت میں, اب تو اس موت میں زندگی سے بھی بڑھ کر مزہ ہے. کیا کہنے. اصل میں زندگی, مجھے مار ڈالو میرے دشمنوں, مگر پیار کے گیت گاؤں گا میں. واہ واہ واہ. مجھے مار ڈالو میرے دشمنوں, مگر پیار کے گیت گاؤں گا میں, اب زباں سے نہیں, اب زباں سے نہیں, عمل سے تمہیں یہ بتاؤں گا میں, پیار کیسے بھلا, پیار کیسے بھلا بے زباگوں کے بھی بولتا ہے. اصل میں زندگی میرے مولا علی کی ولا ہے. بے شک بے شک. سلامات اللہ.